دیے ہیں اس کی کچھ عادت ہمارے اندر بھی ہے. ضرورت کے وقت اس نے بھی منایا, ضرورت کے وقت ہم بھی منا لیتے ہیں کسی کو بھی چچا. اور ذرا نظریے سے گرا ملعون کم مخر, دیکھو حیثم سے کم مخر, دیکھو ہمارے دادا کا بھی دشمن تھا اس کا دادا. اب دیکھیں اتنی کھاد ڈال دیا ہم نے, اس نے کہا میں جاتا ہوں, وہ گیا. جملہ آپ پڑھ جائے تو مزہ آئے گا. کیا اسے چھوڑ دوں
और अफसोस की बात है जब ये कुंडली को चुनी के साथ होता है, अफसोस है अफसोस। माफिया के ऊपर भगवान मगर मर के दम तक न छोड़ूंगा ये जुमला, अरे अगर माफिया जन्नत में चला जाए। तो हमारी जो मन पक्की है से शादी कर दी।
جيگا علی آئے وجہ آئے انظر الى الارض زمین کی ساتھ چھوڑ دیا زمین کی طرف دیکھ رہے ہیں رسول کہہ رہے ہیں کیا حاجت ہے بولو تو صحیح کہا آپ تو میری حاجت مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہا نہیں زبان سے تو کہو تمام دیکھئے بھائی زمین پہ نظر ہے رسول کے چہرے پہ نظر نہیں اس سے بڑا ایسی بڑے باتوں کیا دوں چھوٹے بھائی کو بڑے بھائی کے سامنے کیسے رہنا ہے یا یہ علی نے بتایا یا باز نے جا ابھی تو فضیلت کی معراج کراؤں گا آپ کو میں جو جملہ کہہ رہا ہوں زمین کی طرح دیکھا کیوں چونکہ صحرا کو لینے آئے ہیں نا ارے بھائی پوری مجلس میں اس سے بڑا جملہ میرے پاس نہیں اپنی بیوی کی شان میں علی اتنے بڑے ہو کے بھائی کی طرف دیکھو نظروں میں نظریں ڈالو مطالبہ کرو کہا نہیں صحرا اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے نعمت چھپنے سے ملتی ہے ارے بھائی ارے دو ہی دو چیزیں علی نے دنیا میں مانگی ایک سر اٹھا کے ایک سر جھکا کے سر اٹھا کے عباس مانا سر جھکا کے تیرا مانگی شادی ہو گئی کہ ابھی شادی کہاں ہوئی ابھی تو سنیے علی تمہارے پاس کچھ ہے کہا کچھ بھی نہیں ہے وہ بات سنیں جو بیٹی کے لیے کہتے ایک لاکھ کی تنخواہ ہو تمہارا دین نہیں دیکھیں گے یہ نہیں پوچھیں گے دیندار کتنا اور آج کل تو اتنی جسارت والی ہو گئی میری ماں بہنیں تین سے کم ایک بھرے جو دو روپیہ بیوی کو کما کے رکھی
یہ کہیں گے نبی نے چاہے کیسا دیا دیا مگر جہیز کہاں سے خریدا جائے جہیز منع نہیں ہے جہیز کہاں سے خریدا جائے کہنے لگے علی تمہارے پاس کیا ہے کہا گھوڑا ہے سیرا گو میری تلوار تیر کہنے لگے گھوڑا تمہیں مبارک میدان جنگ میں لڑو گے تلوار تمہیں مبارک نسلیں دیکھ کے چلاؤ گے دیکھو کتنا پکا یاد ہے
سے بات متوجہ نہ ہوگے تو حدیثیں کی سر رکھ دی جائے گی تاپ ہمیں اور یہ منطبت آ جائے گی وہ خوشی دے گا علی یہ ساتھ ہے زہرہ کی شادی منہ دکھائی نہ محرموں کو کروا رہا ہے دوستوں کو بنایا ہے بیوی کی منہ دکھائی کے لیے علی یہ ساتھ ہے زہرہ کی شادی دلہن کے سر پر دوپٹہ نہیں ہے کے ساتھ ہے زہرا کی شادی شہر مان کے لیا ہے علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی کھانے میں نجس لوگوں سے کھانا بنوایا تمہارے دادا کا نکاح امام باڑے میں ہوا تمہارے پردادا کا نکاح امام باڑے میں ہوا
ایمان والے میں کرنا یا ایمان والے سے اچھا کوئی گھر دکھا دے اگر کسی کے پاس کوئی گھر نہیں ہے تو شادیوں کو ٹھیک کرو اور انتظام ایسا کرو یہ جو میری ماں بہنیں بکرے سے ثواب لے کے جائے گی شادیوں میں سارا ختم ہو جائے گا شوہر ہی بٹھا کے لے جائے گا سدا جھٹا کے بے پردہ اسکوٹی پر جتنا ثواب کمایا تھا مجلس ہو سب ختم ہو گیا بے پردہ نہیں ہے ایک شادی نہ جانے کتنوں کا ایمان خراب کرتی ہے اسی لیے ایک حل بتا رہا ہوں آپ کو اگر آپ شادی اسلامی کرنا چاہتے ہیں جو کارڈ بٹواؤ تو سب سے پہلے کارڈ پہ لکھو وقت کے امام امام زمانہ شریف کو دے رہا ہوں دال تو زلی میں لا کے جناب عباس امام زمانہ تک پہنچا دیں گے جیسا اچھا آدمی بلاؤ گے ویسا اچھا انتظام کرو گے اب تیسرا پیغام غدیر جو شادیوں میں ہو کو وہ غدیر پہ خرچ کرو اکبر کے اوپر کسی کو جھکتے ہوئے دیکھا
میں قریب گئی کون حسین یہ خوبصورت چہرہ خاک میں مل جائے یہ ہے میرے بابا شب عاشور لیلا بالوں میں پندھا کر رہی ہے انگلیوں سے اور اکبر کا چہرہ دیکھ رہی ہے اکبر کی شہادت بڑی سخت میں نے سب کچھ چھوڑ دیا اور روایت کہتی ہے اے ایسا میری ماں بہن دل سنبھال کے کسی شہید کے اوپر ایسا نہ ہوا کہ جیسا اکبر کی تو سکتے ہو زینب نے سب کا حلقہ لگا دیا کبھی ماں سے ملے کبھی پھوپھی سے ملے کبھی بہنوں سے ملے حمید ابن مسلم کہتا ہے خیمے کا پردہ کبھی اٹھتا تھا کبھی گرتا تھا میں نے غور سے دیکھا کبھی سکینہ بھی بڑھ جاتی ہے کبھی لیلا بھی بڑھ جاتی ہے کبھی زینب بھی بڑھ جاتی ہے مشکل سے رخصت کیا حسین کے پاس آئے حسین نے بھی رخصت کر دیا اب یہاں سے سنیے بس اکبر چلے پیچھے سے کچھ قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی پیچھے مڑ کے دیکھا کیا دیکھا ضعیف ہے کبھی گرتا ہے کبھی اٹھتا ہے تھوڑے کو موڑا بابا میں تو آپ سے رخصت ہو کے آ گیا تھا میرے مولا نے کاش اکبر تیرے بھی اولاد ہو رہی تو تجھے پتا چلتا میرے اکبر جب تک میرا سامنا
نام سے بیٹھے ہیں کیا بات ہے اتنا تڑپ کیوں رہا ہے میرے بچے چل مجھے میری بھوٹی کی زیارت کرا دوں چل مجھے میری ماں کی زیارت کرا دوں آخری بار ماں سے اور بھوٹی سے ملا دیجئے کہ چل بیٹا ایسا کر کہ تو دونوں ہاتھ میری کمر میں ڈال دے اس لیے